अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? आवाज आ रही है मेरी? जी कोई आ रही रिस्पॉन्ड है। करेगा तो? जी जी जी। अच्छा, तो आज हम लोग सब इस पर्पस के लिए मिले हैं कि मैंने सोचा था इस तरह मीटिंग्स का ना सिलसिला शुरू करते हैं। अच्छा, सबसे पहले तो मैं रिकॉर्डिंग का बता दूं कि रिकॉर्डिंग करने की क्या वजह है, क्योंकि मेरे ख्याल से आप में से कुछ लोग को ये जहन में सवाल आ रहा होगा कि मतलब रिकॉर्डिंग की क्या जरूरत है। तो बेसिकली कुछ लोग हैं जो हमारे साथ आना चाह रहे थे सेशन में, लेकिन आ सकते नहीं है टाइम के इशू की वजह से या किसी और मसरूफियत की वजह से। तो इसलिए फिर हम लोग सेशन को इस तरह रिकॉर्ड कर लेंगे इंशाल्लाह, और फिर वो जो है अपलोड तो हो जाएगा यूट्यूब पे, लेकिन पब्लिकली अवेलेबल नहीं होगा। यानी कोई भी सर्च करके सेशन तक पहुंचना चाहे तो नहीं पहुंच सकता। सिर्फ और सिर्फ लिंक जिनको दिया जाएगा ना यूट्यूब की इस वीडियो का, सिर्फ वो इस वीडियो को ओपन कर सकते हैं, ताकि जो लोग शिरकत करना चाह रहे हैं और नहीं आ सके अभी, वो भी वीडियो देख सकें। ठीक है। अच्छा, अब हम लोग आज जिस वजह से मिले हैं वो बेसिकली कल जो रात में जलजले के झटके महसूस हुए थे पंजाब पंजाब के सूबे में, और मेरे ख्याल से खैबर पख्तूनख्वा में, इन दो सूबों में मेरे ख्याल से आए थे, क्योंकि सिंध में तो नहीं आए थे, क्योंकि सिंध में मैं खुद रहती हूँ और स्पेशली कराची में, यहाँ पे तो कोई इसका जरा बराबर भी कोई इफेक्ट नहीं था अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन पंजाब साइड पे जो है काफी ज्यादा जलजले के झटके फील किए गए थे। और फिर वहां जब चंद लोगों से बात की कि भाई उनको कैसा महसूस हुआ, कैसी फीलिंग थी, तो उन लोगों ने जिस तरह की स्टोरी सुनाई है ना, वो वाकई सुन के मैं तो बहुत ज्यादा हिल गई थी। और मुझे यही हो रहा था कि जैसे कुछ लोग हैं जिनके जानने वाले नहीं होते पंजाब साइड में या कहीं और पे जहाँ पे ये जलजले के झटके महसूस हुए हैं, तो उनको भी इस ये स्टोरी का पता चले कि किस तरह से फीलिंग आ रही होती है, किस तरह से आपको उस वक्त अपने किए हुए गुनाह याद आ रहे होते हैं, या आपको उस वक्त आप एक इस तरह की कैफियत होती है कि आप सोच रहे होते हैं अल्लाह मियां बस इस दफा बचा ले, अल्लाह मियां इस दफा बचा ले, एक और मौका दे दे अल्लाह ताला, बस अब मैं नहीं करूंगी, जितना मैंने आपकी नाफरमानी की है, जितना मैंने आपका कहना नहीं माना, अल्लाह मियां अब से मैं अपनी जिंदगी को पूरा राइट ट्रैक पे लाऊंगी, अल्लाह मियां बस इस लम्हे मुझे बचा ले। सिर्फ इमेजिन करें जब इंसान के पैरों के नीचे जमीन हिल रही हो, दीवारें हिल रही हो, और ये लोग जो बता रहे थे स्पेशली कि शीशा जो होता है ना उसकी बहुत आवाज होती है, कि खिड़कियों में शीशे लगे होते हैं ना, उसकी बहुत ज्यादा साउंड होती है ना, जो हम लोग ने टीवी वगैरह में देखी है। जलजले की वीडियो में एक जो अजीब सी साउंड हो रही होती है, उसमें मेजर साउंड है वो शीशों की बहुत आ रही होती है आवाज। तो वो वाली जो कैफियत है जो इन सब लोगों ने विटनेस की है कल, तो मैं ये चाह रही थी कि अगर उनमें से कुछ लोग जो है बताना चाहें। सबसे पहले तो अगर आप लोगों में से ना हैंड रेस करें वो लोग जिन्होंने कल ये जलजले के झटके महसूस किए, ताकि हमें आइडिया हो कि हमारे दरमियान कितने ऐसे लोग हैं जो जिन्होंने इस चीज को ना विटनेस किया है। अगर आप लोगों को आता है हैंड रेस करना ना इसमें जूम ऐप में, तो उससे हमें आइडिया हो जाएगा कितने लोगों ने फील किया है। अच्छा, हैंड रेस का ऑप्शन आ रहा है आप लोगों के पास? के लिए किसी का भी हैंड रेस नहीं हुआ, जबकि कुछ लोग हैं ऑनलाइन हमारे साथ। चलिए ठीक है, तो हम इसको स्टार्ट करते हैं। अ, सबसे पहले ऐसा करती हूँ, मैं एक आयत शेयर करना चाह रही हूँ, ठीक है? उसको मैं शेयर करती हूँ, उसके बाद फिर जो है हम जस्ट गिव मी 1 मिनट में अभी शेयर कर देती हूँ। जी जी, आप कुछ बोलना चाह रही हैं किशोर आंटी? अनम्यूट करिएगा। जी जी फरीन, जी, मैंने खुद तो जाहिर नहीं किया, मैं सऊदीया में बैठी हूँ, लेकिन मेरी आपकी यहाँ आवाज से बहुत हल्की आ रही है, मुझे हल्की आ रही है, सबको हल्की आ रही है, अगर कोई बता सके। अब आ रही है। जी, आ रही है, आवाज आ रही है, जी जी बोलिए। अब आ रही है। अच्छा, मुझे पहले अच्छा, ये बताइएगा मेरी स्क्रीन शेयर हो रही है क्या? हाँ, स्क्रीन तो हो बस रही है। ठीक है, आप बोलिए, मैं जब तक वो आयत जो है ओके, वो सर्च करती अच्छा, उसी टाइम को मैं अवेल कर रही थी। हूँ। अच्छा, जी जी हुआ ये कि मैं तो खैर रियाद में यहाँ बैठी हूँ, लेकिन मेरी यहाँ से जो गई हुई 5-6 फ्रेंड्स हैं, जो कोई रावलपिंडी में, कोई इस्लामाबाद में और कोई लाहौर में, तो हम्म। सबको ही मैंने कॉल किया था, और उन लोगों ने सबने जो बताया वहाँ का हाल, तो वो बस सुन के वाकई में एकदम से दिल हिल गया, कि एकदम से किशोर कह आंटी, रही थोड़ा थी सा और आप जैसे माइक को करीब कर सकती हैं, थोड़ा सा और, अगर अगर कोई और पार्टिसिपेंट बता सके हमें कि उनकी आवाज मेरे पास हल्की आ रही है, आपके पास भी। आप लोगों को हम्म, अभी आ रही है? नहीं, मैं आवाज को आ तेज तो रही है, करूं कम बिल्कुल क्लियर करूं? आ रही है, लेकिन मतलब वॉल्यूम हल्का है, कट नहीं रही अच्छा, आवाज, आ सही है। अच्छा, मैंने तो अपना फुल किया हुआ है। अच्छा, हाँ, अच्छा चले अब आ सही से, रहा जी है? जी। हल्की। अभी भी आप हल्के आ माइक को करीब कर लेंगे थोड़ा सा, अगर माइक वाले हिस्से को। रहा है? अच्छा, चलिए, माइक करीब, क्या अब आ रही?
चलिए सही, ठीक है, आपको कंटिन्यू करिए। नहीं यार। अच्छा, तो वो मतलब 5-6 फ्रेंड्स से बात हुई मेरी, तो वो सारी बताने लगी जो हाल ना, कह रही थी, कुछ तो कह रही थी, बस आधे ही मिनट का था समझ लो, लेकिन उस आधे मिनट में जो एक्सक्यूज मी, वो आधे मिनट के अंदर कह रही थी कि सोच नहीं सकती, वो आधा मिनट एक पहाड़ की तरह लग रहा था कि पता नहीं कितना लंबा है, एकदम से आंखों के सामने से सब चीजें ऐसे एकदम हिलने लगी। मेरे हस्बैंड बराबर में बैठे हैं, कह रहे मुझे चक्कर आ रहा है क्या, और वो मतलब किसी को कुछ फील नहीं हो रहा ना, समझ नहीं पा रहे कि आखिर हुआ हम्म। क्या है। फिर वो पलंग कोई छू रहा है, कोई एक कोई कह रही थी जमीन के अंदर से इतना वाइब्रेशन आ रहा था इतनी जोर से, और किसी का हिल रहा है, किसी के टेबल से बर्तन गिर गए, किसी का कुछ, मतलब हर एक के घर में, यानी 5 से 4 से सबसे बात कौन हुई से शहर सब। का बताइए आप? मैं एक तो पिंडी में थी, और एक हम्म। लाहौर में दो थी साहिबा, और इस्लामाबाद, इस तरह से मतलब मुख्तलिफ से मैंने बात की, जितनी भी अच्छा। गई थी यहाँ की ना, उन सब ने हम्म। बताया। तो वो जिस तरह से वो बयान कर रही थी, बल्कि रिकॉर्ड करके भी उन्होंने भेजा था, मैं तुम्हें अच्छा, भेजूंगी बाद में, तो वो इतना मुझे सुन के लगा कि वाकई अगर खुद आंख के सामने लग रहा हो कि कहीं यही कल के टर्की की सिलसिले का तरह, बता रही हैं। हाँ, कहीं मतलब ये लगे कि टर्की की तरह कहीं वो सब अगले रमे होने तो नहीं वाला है, वो सोच के तो आदमी पहले ही से मर जाता है ना। कह रही हर तरफ हम्म। रोडों पे मर्द लोग निकल रहे थे, और हम लोग को सबको मना हाँ कर रहे थे सब लोग कि जहाँ हो वहीं बैठ जाओ बस। तो कहीं कह रही जमीन पे बैठ के, कहीं कुरान खोल के बैठ गए, जितना जो कुछ याद था सब कुछ पढ़ डाला। तो वही क्यामत का वक्त याद आ रहा है कि जब अल्लाह के सामने हम लोग उठ के खड़े होंगे तो क्या होगा, किस तरह अपनी हर चीज, अपनी गलती, अपनी वो सब याद आएगी। तो इंसान को दूसरा हाँ चांस नहीं होगा। ये एक झटका अल्लाह की तरफ से था कि उसको देख के हम्म। तुम लोग सोच लो और अब भी समझ जाओ। अब बेटा आप बिल्कुल, कंटिन्यू। रिमाइंडर होता है अल्लाह ताला की तरफ से, वार्निंग होती है, निशानियां है अल्लाह ताला की हम्म, सारी की सारी। अब हम चाहें तो वैसे ही दोबारा से पहले जैसा लाइफस्टाइल कंटिन्यू कर लें, चाहे तो होश हाँ, ये संभाल ले जाए, तो उसमें आफियत है। जी सब कुछ सुफिया जी, आप कुछ हमारी अपनी गलतियां और अमाल की वजह से अल्लाह ताला इस दुनिया में हमें दिखाता है थोड़ा थोड़ा करके, कि देखो कि हम अपनी काश कौन कौन सी, यानी कि अपनी गलतियों पे सुधर हम जाए। नजर नहीं दोहराते ना करते हैं, बिल्कुल ना बताते हैं, बिल्कुल। हम अपनी धुन में लगे रहते हैं। अल्लाह ताला हमें वही रिमाइंडर के तौर पे बताता रहता है। तुम्हें पता ही होगा, बिल्कुल फरीद साद वहाँ है, साद ने फौरन कल फोन किया, वही कहने लगा हम पापा 7.7 का था, वो कल हाँ। ही फ्लैट में शिफ्ट हुआ है। और कहने लगा कि सारे फ्लैट वाले बिल्कुल दौड़ते हुए, जो खैर आजकल तो लिफ्ट चाहिए होती है, वो लोग तो बाइक, खैर मेरे ख्याल में सेकंड फ्लोर पे है, फौरन नीचे उतर गए, और जाते ही एकदम से इतना जबरदस्त किस्म का था कल जलजला। वो तो अल्लाह का बहुत शुक्र है कि नुकसान इतना नहीं हुआ जितना शदीद जलजला था। उस पर जल्लात हाँ, को बहुत महसूस करते हैं। उसके अच्छा उसके जी, हिसाब से बहुत कम नुकसान हुआ है, बहुत ही हाँ, कम नुकसान हुआ है। जी जी बिल्कुल, बिल्कुल सेवन कम पॉइंट हुआ है सेवन तो ये। बहुत ज्यादा हम्म, होता है, लेकिन वो काफी इतनी डीप था। तेज, बता रहे हैं ना कि जैसे डीप जो बहुत था। टर्की में आया हाँ था ना, वो 10 किलोमीटर डीप था। 10 किलोमीटर तो बहुत कम हाँ, होते हैं ना, ये कम कोई होता डेढ़ है। सौ 170 किलोमीटर नीचे जाके जमीन के अंदर था। तो वन ऑफ द रीजन ये बता रहे हैं जिसकी वजह से जो है मदद हो गई। ज़ाहिर है असल तो अल्लाह ताला की ही वजह है, अल्लाह ताला ने फजल फरमाया, अल्लाह करम की फरमाया, वजह बहुत है। रहम फरमाया हाँ, अल्लाह ताला ने। वरना वरना बिल्कुल इतने ही ताज़ा ज्यादा ताज़ा वाकया है ना, टर्की 2005 को में दिन आया नहीं था, गिरते हुए हैं। हम्म। 2005 में आया था, तो कितना ज्यादा शदीद नुकसान हुआ था, माली जानी हर एक नुकसान जो अभी जी, ये तक आयत चल मैं रहा पढ़ देती हूँ। है। यहाँ पर फिर आगे हम बात कंटिन्यू करते हैं। अच्छा ये देखें, इसकी है सूरतुल हज की आयत नंबर 1 है, ए लोगों अपने पर, अच्छा मैं सॉरी, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल हज आयत नंबर 1, ए लोगों अपने परवरदिगार के गजब से डरो, यकीन जानो कि कयामत का भूचाल बड़ी जबरदस्त चीज है। अच्छा इसकी थोड़ी सी मैं तफसीर भी पढ़ना चाहूंगी। देखते हैं इसमें किस्मानी साहब की, अच्छा नहीं है तो रिटन में यही है, तो मैं राइटिंग वाली पढ़ देती हूँ। गौर से इसको सुनिएगा। ये जलजला कयामत की इब्तिदाई कैफियत में से है। दोबारा पढ़ूंगी सेंटेंस को, एक एक जुमले को फील करें तो यकीन करें जान निकलती भी नजर आती है। ये जलजला कयामत की इब्तिदाई कैफियत में से है, और अगलिब ये है कि इसका वक्त वो होगा जबकि जमीन यकायक उल्टी फिरनी शुरू हो जाएगी। जमीन जिस तरह घूम घूम रही है ना, उसका डायरेक्शन उल्टा हो जाएगा, यकायक उल्टी फिरनी शुरू हो जाएगी, और सूरज मशरिक के बजाय मगरिब से तुलू होगा। यही बात कदीम मुफस्सिरीन में से अलकमा और शेबी ने बयान की है कि
ترجمہ، اور یہی بات اس طویل حدیث سے معلوم ہوتی ہے جو ابن جریر اور طبرانی اور ابن ابی حاتم وغیرہ نے حضرت ابو ہریرہ کی روایت سے نقل کی ہے۔ اس میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا ہے کہ نفخ سور کے 3 مواقع ہیں۔ اچھا، سور کے 3 مواقع یعنی 3 سٹیجز ہیں میرے خیال سے۔ دیکھتے ہیں آگے کیا بتا رہے ہیں۔ ایک نفخ فضا، دوسرا نفخ ساق، اور تیسرا نفخ قیام لرب العالمین۔ یعنی پہلا نفخ عام سراسیمگی پیدا کرے گا، یعنی میرے خیال سے وائبریشنز کو یہ کہہ رہے ہیں، سراسیمگی سیسمک ویوز جسے کہتے ہیں نا، پیدا کرے گا پہلا نفخ۔ دوسرے نفخ پر سب مر کر گر جائیں گے، اور تیسرے نفخ پر سب لوگ زندہ ہو کر خدا کے حضور پیش ہو جائیں گے۔ پھر پہلے نفخ کی نفخ جی سور کے سور بتا جو رہے ہوتا ہے نا، اس میں سے پھونکنے کو کہتے ہیں۔ اچھا، صحیح۔ پھر پہلے نفخ کی تفصیلی کیفیت بیان کرتے ہوئے آپ بتاتے ہیں کہ اس وقت زمین کی حالت اس کشتی کی سی ہوگی جو موجوں کے تھپیڑے کھا کر ڈگمگا رہی ہوگی۔ اللہ، دوبارہ پڑھتی ہوں۔ اس وقت زمین کی حالت اس کشتی کی سی ہوگی جو موجوں کے تھپیڑے کھا کر ڈگمگا رہی ہوگی، یا اس معلق قندیل کی سی جس کو ہوا کے جھونکے بری طرح جھنجھوڑ رہے ہوں۔ اس وقت زمین کی آبادی پر جو کچھ گزرے گی اس کا نقشہ قرآن مجید میں مختلف مقامات پر کھینچا گیا ہے۔ اچھا، سورۃ الحاقہ کا ترجمہ فرما رہی ہوں۔ بس جب سور میں ایک پھونک مار دی جائے گی اور زمین اور پہاڑ اٹھا کر ایک ہی چوٹ میں توڑ دیے جائیں گے تو وہ واقعہ عظیم پیش آ جائے گا، واقعہ عظیم پیش آئے گا۔ پھر سورۃ الزلزال، اچھا یہ کہیں پہ سورۃ الزلزلہ لکھا ہوتا ہے، کہیں پہ سورۃ الزلزال، اس کا ایکچوئل نیم بتا سکتا ہے کوئی؟ انگلش میں زلزال لکھا تھا اور عربی میں زلزلہ لکھا تھا۔ نہیں زلزال، اچھا صحیح ہے۔ جبکہ زمین پوری کی پوری ہلا ماری جائے گی اور وہ اپنے پیٹ کے بوجھ نکال پھینکے گی، اور انسان کہے گا کہ یہ اس کو کیا ہو رہا ہے۔ پھر سورۃ النازعات، یہ سب چیزیں میرے خیال سے تھوڑا کسی حد تک وہ لوگ فیل کر سکتے ہیں جو جنہوں نے یہ چیزیں محسوس کی نا کل، تھوڑا ہی حد تک، ظاہر قیامت کے زلزلے جیسا تو یہ نہیں تھا لیکن تھوڑا بہت آئیڈیا جسے کہتے ہیں۔ جس روز ہلا مارے گا زلزلے کا ایک جھٹکا اور اس کے بعد دوسرا جھٹکا، اس دن دل کانپ رہے ہوں گے اور نگاہیں خوف زدہ ہوں گی۔ جی، اور یہی کیفیت یہ لوگ بتا رہے تھے جب یہ لوگ قصہ سنا رہے تھے کل کا، تو یہ لوگ کہہ رہے تھے کہ ہم تو ابھی تک کانپ رہے ہیں، ہماری کپاہٹ ہی نہیں رک رہی ہے۔ پھر سورۃ الواقعہ کی آیت نمبر 1 کا بتا رہے ہیں کہ جس روز زمین جھنجھوڑ ڈالی جائے گی اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو کر غبار کی طرح اڑنے لگیں گے۔ سبحان اللہ، کتنا محنت کیا ہے مودودی صاحب نے۔ دیکھیں، ایک آیت کی تفسیر چل رہی ہے، انہوں نے اس میں ساری آیتوں کے حوالے دے دیے، کتنا آسان کر دیا ہمارے لیے۔ دیکھیں ایک جگہ پہ سب جمع کر کے۔ پھر سورۃ المزمل آیت نمبر 1، اگر تم نے پیغمبر کی بات نہ مانی تو کیسے بچو گے؟ مجھے پتہ ہے کیا ہوتا ہے، جب یہ اس طرح کی لائنز آتی ہے نا تو میں رک جاتی ہوں، جب اکیلے پڑھ رہی ہوتی ہوں نا، اور میں سوچتی ہوں کہ پیغمبر کی بات نہیں مانی، میں تو پتہ نہیں کتنے لائن سے اتنی ساری چیزیں ہوتی ہیں جو ہم پیغمبر کی بات نہیں مان رہے ہوتے ہیں نا، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات ہم لوگ مان ہی نہیں رہے ہوتے ہیں۔ ہمیں لگتا ہے کہ نہیں بھائی، زمانہ اتنا ڈفرینٹ ہو گیا ہے، اب تھوڑی وہ ساری چیزیں ہم اس طرح فالو کر سکتے ہیں۔ تو کیا ہے کہ اگر تم نے پیغمبر کی بات نہ مانی تو کیسے بچو گے اس دن کی آفت سے جو بچوں کو بوڑھا کر دے گا اور جس کی شدت سے آسمان پھٹا پڑتا ہوگا۔ اگرچہ بعض مفسرین نے زلزلے کا وقت وہ بتایا ہے جبکہ مردے زندہ ہو کر اپنے رب کے حضور پیش ہوں گے، اور اس کی تائید میں متعدد احادیث بھی نقل کی ہیں، لیکن قرآن کا صریح بیان ان روایات کو قبول کرنے میں مانے ہے۔ قرآن اس کا وقت وہ بتا رہا ہے جبکہ مائیں اپنے بچوں کو دودھ پلاتے پلاتے چھوڑ کر بھاگ کھڑی ہوں گی، فکر ہی نہیں ہوگی، دودھ پیتا بچہ کتنا چھوٹا، کتنا معصوم، کتنا پیار آتا ہے، اس کو چھوڑ کے بھاگ جائیں گی، پھر صرف اپنی فکر ہوگی، اور پیٹ والیوں کے پیٹ گر جائیں گے۔ اب یہ ظاہر ہے کہ آخرت کی زندگی میں نہ کوئی عورت اپنے بچے کو دودھ پلا رہی ہوگی اور نہ کسی حاملہ کے وضع حمل یا اسقاط کا کوئی موقع ہوگا، کیونکہ قرآن کی واضح تصریحات کے روح سے وہاں سب رشتے منقطع ہو چکے ہوں گے اور ہر شخص اپنی انفرادی حیثیت سے خدا کے سامنے حساب دینے کے لیے کھڑا ہوگا۔ لہٰذا قابل ترجیح وہی روایت ہے جو ہم نے پہلے نقل کی ہے، اگرچہ اس کی سند ضعیف ہے مگر قرآن سے مطابقت۔ اچھا، اب اس میں ڈیٹیلنگ بتائی گئی ہے، وہ جو اختلاف آ رہا ہوتا ہے۔ اچھا، اس کے سورۃ الحج کی آیت نمبر 2 میں ریڈ کر دیتی ہوں، تفسیر پھر زیادہ ڈیٹیل ہو جائے گی، ابھی اتنا ٹائم نہیں ہمارے پاس۔ جس دن وہ تمہیں نظر آ جائے گا اس دن ہر دودھ پلانے والی اس بچے تک کو بھول بیٹھے گی جس کو اس نے دودھ پلایا،
اور ہر حمل والی اپنا حمل گرا بیٹھے گی، اور لوگ تمہیں یوں نظر آئیں گے کہ وہ نشے میں بدحواس ہیں، نشے میں بدحواس ہیں. امیجن کریں جن لوگوں کو ہم ابھی دیکھتے ہیں جو نشے میں بدحواس ہوتے ہیں، انسان ایسا ہو چکا ہوگا اس وقت تک. حالانکہ وہ نشے میں نہیں ہوں گے، بلکہ اللہ کا عذاب بڑا سخت ہوگا. جی اچھا، کوئی یہاں پہ اگر ہم میں سے جو پارٹیسپینٹس ہیں کوئی کچھ شیئر کرنا چاہے، کل کی کوئی کیفیت بیان کرنا چاہے جس پر یہ گزرا تھا، تو ہم لوگ کافی زیادہ تھینک فل ہوں گے کہ ہمیں بھی اس سے آئیڈیا ہو جائے گا کہ کیسی کیفیت ہوتی ہے اس وقت نا. سسٹر میں کچھ شیئر کروں؟ جی جی بالکل بالکل. میں پاکستان میں نہیں ہوں، میں وہاں کا تو نہیں کر سکتی، لیکن جیسے یہ آیت آئی ہے اس کے حوالے سے میں بولوں گی کہ ابھی جو ٹرکی میں جب آیا تھا تو اس کے بعد ایک لیڈی نے اپنا ایسے شیئر کیا تھا، کہتی کہ میں اس طرح کیوں کنڈیشن تھی کہ میں اپنے چھوٹے بیبی کو گھر میں ہی بھول کے باہر آ گئی، اور جب زلزلہ ختم ہوا تو پھر مجھے ہوش آئی کہ میں تو اپنے بیبی کو اندر ہی چھوڑ آئی. باقی کیسے کیفیت ہوتی ہوگی اللہ میاں. ہم سب کو اللہ تعالیٰ نے نیا موقع دیا ہے، جو جو اس چیز سے گزرے ان سب کو اللہ تعالیٰ نے نئی زندگی دی ہے، اس کو انسان سمجھے، اس کو ریئلائز کرے کہ کتنا زیادہ نا ہمارے لیے مطلب سبق لینے کا مقام ہے. جی اور کوئی یہ کچھ یہاں پہ کہنا چاہے گا؟ جی ابھی جو آپ نے آیت پڑھی اس میں ذکر تھا کہ وہ نشے میں نہیں ہوں گے لیکن ان کی حالت ایسی ہوگی کہ لگے گا کہ نشہ کیا ہے. تو کل جب زلزلہ آیا تھا تو میں اگر اپنی صفیہ اپنا کیفیت شہر بیان بتائیے کروں، گا تھوڑا سا تاکہ سب کو آئیڈیا ہو جائے. جی میں راولپنڈی سے ہوں. تو اتنا شدید زلزلہ تھا اور اس طرح ہر چیز ہل رہی تھی. پتہ ہے یہاں پہ گھر بھی چھوٹے چھوٹے تنگ ہوتے ہیں تو باہر بھی نکل نہیں سکتا بندہ کہ کسی کھلی جگہ پہ چلا جائے. تو شیشے مطلب پتلی زور پتلی زور گلیاں سے، بیچ میں ہوتی ہوں گی نا میرے خیال سے، جی اس طرح سے ہوگا نا. اس طرح سے بالکل. تو ایسا مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کیا بول رہی ہوں، لیکن میں کلمہ اتنا اونچا اونچا پڑھی تھی اور بابا مجھے شروعات سمجھا کیسے ہوئی تھی صفیہ؟ آپ کا فیل کیسے، مطلب سٹارٹنگ میں بالکل جیسے شروع میں تو سمجھ ہی نہیں آ رہا ہوتا نا ہوا کیا ہے، تو کس طرح اسٹارٹنگ میں اسٹارٹنگ سے کیسے ہوتی؟ شک ہوا تھا کہ جیسے زلزلہ ہے نا، لیکن اس کے بعد وہ نا جیسے بڑھنا شروع ہو گیا اور زیادہ زور زور سے ہلنا شروع ہو گئی چیزیں، اور اتنا شدید خوف تھا اور جیسے دل کہہ رہا تھا کہ سچی توبہ کرنے کا وقت ہے، اور مطلب ہے کہ شاید اب وہ موقع نہیں ملے گا زندگی میں دوبارہ. تو اور بالکل ایسے ایسا لگ رہا تھا جیسے لائف اینڈ پر جا رہی ہے، بالکل ختم ہو گیا سب، ایسی فیلنگ آ رہی ہوگی میرے خیال سے نا. بالکل 7.7 بہت زیادہ ہوتا ہے، بہت ہی زیادہ ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ. جی اور کوئی مریم آپ کچھ شیئر کرنا چاہیں گے؟ اچھا لاہور میں بھی میں لاہور سے ہوں مریم. لاہور میں بھی تھا لیکن جو پہلا جھٹکا تھا وہ مجھے نہیں پتا چلا، اس لیے کہ میں شاید کھڑی ہوئی تھی، تو باقی میاں کو اور بیٹے کو پتا چل گیا تھا تو وہ چیخے وغیرہ مار رہے تھے. مجھے ویسے بھی زلزلے کا جلدی نہیں پتا چلتا، تو وہ اتر گئے بچے چھوٹے بھی لے کے، میں نہیں اتری، میں نے کہا نہیں میں نے نہیں اترنا، رک گیا. لیکن جب دوسرا جھٹکا تھا اس میں سارے گھر کی دیواریں اور کھڑکیاں میں نے خود ہلتے ہوئے دیکھی. بہت دوسرا تیزی مطلب کیا تھوڑے گیپ سے آیا تھا؟ گیپ سے اور آیا تھا کتنی دوسرا. دیر کے دونوں، کتنی ڈیوریشن کے تھے دونوں زیادہ جو؟ نہیں تھے، زیادہ ہی تو اچھا نہیں تھے تو بچت ہو گئی پورے پاکستان میں. اس کا یہ نہیں ہوتا کہ شدت زیادہ، اس کی ڈیوریشن زیادہ ہو زلزلے کی تو وہ تباہی مچاتی ہے. تو وہ جو دوسرا جھٹکا تھا اس میں تو سارا گھر اور کھڑکیاں، ہم اوپر والے پورشن میں رہتے ہیں تو وہ اتنی ہل رہی تھی، اور جب میں باہر نکلی تھی تو ہماری تو وہ گراج میں اور باہر سڑک پہ ساری دنیا تھی، سب تھے، لیکن بس کھڑے ہو کے یہی سوچ رہی تھی کہ کس چیز سے بھاگ رہے، موت تو کہیں بھی آ جانی، بس یہ خیال ایک دم آیا تھا ذرا. لیکن یہ ہے کہ ایک جب تک انسان جیتا ہے اس کو زندگی سے پیار ہوتا ہے، بھاگتا تو ہے بیچارہ. ایک چیز کا خوف تھا کل کہ ایسا لگ رہا تھا کہ کہیں یہ خوف جو ہے ہمیں اللہ تعالیٰ کی یاد نہ بلا دے. ایک دم سے دل کو خوف آیا تھا کہ کہیں زبان اللہ تعالیٰ کا ذکر نہ بھول جائے نا خوف میں. یہ سب سے بڑی چیز ہے، یہ سب سے بڑی چیز ہے یہ کہ تھوڑا اللہ سا اور تعالیٰ ایکسپلین ایمان کر پہ لیجیے قائم نا رکھے. کتنا ایسے یہ ہی تھوڑا ہوتی سا اور ہے. ایکسپلین کرے گا. مطلب جیسے آپ کہی تھی نا کلمہ طیبہ آپ پڑھ رہی تھی لیکن پھر اسی وقت آپ کو یہ خوف آ رہا تھا کہ ایسا نہ ہو کہ آپ رک جائیں، کیا تھوڑا سا سمجھائیں گے اور سب کی اس بات کو؟ جی اور اس طرح کے ایک ٹائم پہ مجھے ایسا لگ رہا تھا نا کہ جیسے یہ دیواریں نا ابھی بس گر جائیں گی نا،
کیونکہ رک نہیں رہا تھا نا، بڑھتا جا رہا تھا. تو مجھے بس ایسا لگ رہا تھا آپ کے کہ میرے خیال سے زیادہ دیر تک ہوا ہے صفیہ راولپنڈی میں، ڈیوریشن اس کی تھوڑی لمبی تھی میرے خیال سے. جی 1 منٹ بتا رہے تھے، بعد میں پتہ اچھا چلا تھا. لیکن وہ 1 منٹ جب پیچھے سوچا تو 1 منٹ وہ اتنا لمبا لگ رہا تھا جب اس ٹائم کو یاد کرو کہ وہ جیسے لگاتار نہیں ہوتا، وہ تھوڑا سا ہوتا ہے رک جاتا ہے، تھوڑا سا ہوتا ہے رک جاتا. ادھر میرا بھائی 1 پریکٹس منٹ تو بہت زیادہ مال میں ہوتا بہت زیادہ ہوتا ہے. یہ مال میں تھا میرا بھائی، ہے. تو میری بھابھی کہتی ہیں کہ اتنی کوئی کلمے کی آوازیں تھی وہاں پہ. ساری بات ہے وہ مال تھا، وہاں پہ لوگ سب بول رہے تھے، تو بہت زیادہ لوگ پورے کے پورے مال میں بس کلمے کی آوازیں تھی ساری. اور کہاں بھاگے ہیں مال سے باہر، کہاں جائیں؟ تو کچھ لوگ تو تسلی سے میرا بھائی اپنے بیٹے لے کے کھڑا ہو گیا سائڈ پہ. وہ کہتا میں کیا کر سکتا ہوں، کیوں بھاگوں اس طرح، مطلب مال میں کدھر آپ جاؤ گے، وہ بہت بڑا مال ہے لاہور کا. تو مال سے کچھ باہر لوگ جانے کا ہی راستہ اتنا لمبا ہوتا ہے کہ بندہ ادھر نہیں کر سکتے آپ. ہاں سائرن بج رہے تھے، سب کچھ ہو رہا تھا، لیکن بس یہی تھا، بھائی کہہ رہا تھا کلموں کی آوازیں گونج رہی تھی پورے مال میں، ہزاروں میں لوگ تھے. اور بس اور سنا مسجدوں میں بھی شاید تھوڑا کچھ وہ ہو جاتا ہے نا، کوئی سائرن بجتا ہے کیا، کچھ اس طرح کی بھی سچویشن ہوتی کیا؟ یا وہ اتنی تھوڑی دیر کے لیے تھا، میرے خیال سے اس کا تو موقع ہی نہیں لگا ہوگا، ہے نا؟ اس کا نہیں، یہ نہیں. پچھلی دفعہ ہوا تھا جب 2005 میں ہوا تھا نا، جب ہو رہا تھا مسجدوں سے اعلان اور یہ سب کچھ نا بہت زیادہ، کہ اتنا بار بار اس کے آ رہے تھے نا جھٹکے تھوڑے تھوڑے اس کے پورے دن تک. تو وہ تب مسجدوں میں ہو رہا تھا کہ بہت زیادہ، اور اس میں تو بہت زیادہ نقصان ہوا تھا نا، بہت. میں ابھی دیکھ کر آئی ہوں، جب میں پشاور جاتی دیکھ کے آئی ہوں بالا کوٹ میں، کہ ابھی تک وہ پوری آبادی بسی نہیں ہے. کچھ لوگوں نے گھر بنا کے ہلکا پھلکا اور رہ رہی ہے، ورنہ ابھی تک ویسی تباہی ہے. میں تو ابھی دیکھ کر آ رہی ہوں بالا کوٹ میں، ایسے اتنا شدید آیا تھا، اتنا شدید ہے. اس میں لوگ کر رہے تھے، وہاں سے بھی اعلان ہو رہے تھے. یہاں نہیں، ابھی نہیں ہوا میرا خیال ہے ابھی تو. واپس آتے اندر ٹائم لگتا ہے، لوگ کافی لوگ تو ڈر کے باہر کافی دیر کھڑے رہتے ہیں کہ جی جائیں نہ جائیں. ہاں کیونکہ آفٹر افیکٹ آتے رہتے ہیں نا، کہتے ہیں اس کے بعد. ہاں آئے تھے، مجھے یاد ہے کہ ہم دوبارہ بیٹھے ہوئے تھے تو آیا تھا، لیکن وہ اتنا ہلکا تھا کہ اس کے لیے کوئی اٹھ کے بھاگا نہیں باہر، بس بیٹھے رہے. بس اس کے شوق آتے رہتے آئے ہیں کل ہاں آئے ہیں، اور پڑھ کے کہہ رہے تھے کل بارش بھی ہوئی تھی اللہ کا بہت. شکر ہے کہ ہم لوگ مسلمان ہیں، کہ مرتے وقت سمجھ کے اپنے کو کلمہ تو پڑھنا شروع ہو گیا. کم سے کم یہ تو اللہ کا شکر ہے نا کہ ایسے حالات پہ ہمارے زبان پہ کلمہ آتا ہے. جو اسکرین آپ نا لوگ وہ کے تو سامنے آ رہی ہے کیا؟ ہاں آ رہی ہے. ہاں یہ آ رہا تھا کہ تھوڑا سا بس ہر کوئی کسی کو یہاں والوں نے بچوں کو تو نہیں 6.8 لگ رہا تھا. بتایا ہے، لیکن ہے ریکٹل اسٹیٹ پہ 7.7 تھا. یہ ہاں وہ جو الگ الگ میرے خیال سے بتایا جگہوں پہ تھوڑا سا جگہ فرق پہ آ رہا ہوگا. کہیں جو پہ سینٹر 6 پہ تھا، آیا کہیں وہ پہ بھی 7 تھا. اچھا اس میں نا تھوڑا سا میں یہ نیوز محکمہ دیکھ رہی تھی تو اس میں تھوڑا سا بتا رہے تھے کہ ہم لوگ کے تو ذہن میں یہ ہوتا ہے نا کہ بھائی اللہ کا شکر ہے، اللہ تعالیٰ نے محفوظ رکھ لیا اور وہ ساری چیزیں، لیکن ظاہر ہے کچھ جگہوں پہ امپیکٹ آیا نا، وہ ڈسکس نہیں ہو رہا ہوتا. اب جیسے یہاں پہ یہ بتا رہے تھے کہ چھت کے اوپر چڑھ گئے تھے، اسی نیوز میں دیکھ رہی تھی کہ چھت کے اوپر چڑھ گئے تھے کچھ لوگ، اور 1 یا 2 آدمی کوئی نا انہوں نے چھلانگ ماری. انہیں تھا کہ ہم کیسے اپنے آپ کو بچائے، تو وہ چھلانگ ماری، اس میں ان کی ٹانگیں ٹوٹ چکی ہیں. سوچے کل وہ اس وقت بالکل صحیح سلامت اپنی جگہ پہ بیٹھے ہوں گے نا، اور رات میں یہ ہوا انہیں سمجھ نہیں آیا ہوگا جان بچائے کیسے، انہوں نے چھلانگ مار دی. تو اس میں بتا رہے، اس میں میں تھوڑا سا اگر پلے کروں مجھے بتائیے گا آواز آپ لوگ کو اگر نہیں آئے نا تو پھر کوئی چیٹ میں لکھ دے یا بول دے. ویسے نقصان ہوا ہے، کوئی نقصان ہوا ہے. بڑی کیجویلٹی یا کوئی بڑی ڈیمیج کی اطلاع موصول نہیں ہوئی ہے، جبکہ جو 50 افراد شریف اسپتال لائے گئے ہیں تو ان میں سے زیادہ تر وہ لوگ ہیں جو کہ بگدڑ کی وجہ سے یا تو زخمی ہو گئے تھے یا بچے اور خواتین بے ہوش ہو گئے تھے، تو ان کو ہسپتال جو ہے وہ منتقل کر دیا گیا ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ محبوب علی ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. شدید زلزلے سے جڑواں شہروں اسلام آباد راولپنڈی کی کثیر منزلہ رہائشی اور کمرشل عمارتوں میں بھی دراڑیں پڑ گئی ہیں. متاثرہ بلڈنگز کی رہائشی باہر موجود ہیں. اسی پر بات کرتے ہیں جیو نیوز کے نمائندے احمد سبحان سے. احمد سبحان، اسلام آباد راولپنڈی میں اندازاً کتنی عمارتوں کو نقصان پہنچا ہے اور اب کیا صورتحال ہے؟
जी बिल्कुल, रावलपिंडी इस्लाम आबाद में भी मुतअद्दिद इमारतों को नुकसान पहुंचा ज़लज़ले से और काफ़ी गहरी दरारें अक्सर बिल्डिंग्स में आई हैं। इस्लाम आबाद के सेक्टर E11 की बिल्डिंग्स में दरारें आई हैं, वहां पर ज़िला इंतजामिया की टीम भी अब पहुंची है और वहां पर उस बिल्डिंग का जायजा लिया जा रहा है। इसी तरह रावलपिंडी के इलाके कमर्शियल मार्केट में एक तजारती मरकज और फिर वाह कैंट जो रावलपिंडी का इलाका है वहां पर भी एक तजारती मरकज की जो बिल्डिंग जो इमारत है उसमें दरारें आई हैं। तो इसी तरह इस्लाम आबाद का जो सेक्टर G7 है वहां पर एक शहरी हार्ट अटैक से उनकी मौत वाक़ हो गई है। फिर जो गुजर खान का इलाका है रावलपिंडी का, वहां पर एक घर की दीवार एक गाड़ी पे गिरी है, वो उससे काफी नुकसान हुआ है, उस गाड़ी को बहुत नुकसान हुआ है। इसी तरह फिर कुछ लोगों ने घबराहट में और ज़लज़ले का जो खौफ था उसमें छत से छलांगे लगाई हैं, जिसकी वजह से रावलपिंडी के एरिया में ही 2 अफराद ने छत से छलांग लगाई और उसमें एक शख्स की दोनों टांगें टूट गई हैं, दूसरे शख्स के पाँव में फ्रैक्चर आया है। तो इस तरह के मुताबिक वाकयात हुए। फिर जिस वक्त ये ज़लज़ला आया था तो उस वक्त भी शहरी काफी ज्यादा खौफ और खराश का शिकार हुए थे। अब देखें क्या क्या कितने लोगों के घरों में क़यामत जैसा बिल्कुल मंजर हो गया होगा। और अब देखें सेशन के ना हमारे पास आखिरी 10 मिनट रह गए हैं, तो मेरे ख्याल से अगर हम लोग ये डिस्कस कर लें अब कि हमें क्या करना है। जो चीज़ हुई वो अल्लाह ताला ने हमें महफूज रखा, अल्लाह का बेहद एहसान हुआ, लेकिन अब आगे हमें क्या करना है। इस मोमेंट पे स्पेशली जिन लोगों ने रियलाइज किया कि गलती हो गई, गुनाह हो गए, लत है हमारी जिंदगी गुनाहों में ना, ये चीजें आती हैं, उस वक्त हम एकदम हमारा ईमान ताजा हो जाता है, हम लगता है हमें बस इससे हम सेफली निकल आए। कितने लोगों की जिंदगियों में कितनी चीजें आई, किसी के एक्सीडेंट हुआ, किसी की डिलीवरी बहुत कॉम्प्लिकेटेड हुई, कुछ ना कुछ इस तरह की चीजें आती रहती है ना, तो इंसान उस वक्त सोच